حکومت نے بجٹ میں ملازمین کو ریلیف دینے کے لیے تنخواہوں میں بھارے اضافے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت کے سامنے تجویز رکھی گئی ہے کہ تنخواہوں میں 15% سے 20% تک اضافہ کیا جائے۔ یہ اضافہ سرکاری اور نجی تمام ملازمین کی تنخواہوں میں کیا جائے گا، جبکہ ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 25% تک اضافے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔